دوستو خدا وند کریم تھوین تہ سارنی بشات سلامت مز تہ ساری چھو زانہ یہ ڈپارٹمنٹ نے جی اینڈ کے لیول پہ یہ ہم نے پلانٹ ملبری پلانٹیشن ڈرائیو کی ہے جس کی صدارت ہمارے ڈائریکٹر صاحب ریاض احمد وانی صاحب کر رہے ہیں آج تم کشیر ہندس دورس پہ حالانکہ تمہن ونکس آفس جمع مگر چونکہ ونکن تم ات اسنہس مز آمت کشیر ہندس دورس پہ تم مختلف جائن حال حالی کور تمو وسط جنوبی کشمیرس مز واریہن جائن راس اس تمہن یپر مانسبل کن بیس رات من سری نگرس مز پلانٹیشن ڈرائیو ازیک یہ زن آز یتھ کر یہ ڈسٹرک بارہمولہس مز انڈر انسٹیٹیوشنل پلانٹیشن پروگرام بارہمولہس مز ایز سچ پروگرام دو ترن ساسن کلین ہم زن مختلف فیز مینر مز مختلف کلسٹر فارمرس لیول کر سکیٹرڈ فارمرس لیول کر انسٹیٹیوشنل پلانٹیشن کر ایم جی نریگا پروگرامس تحت کر پلانٹیشن کل دو تر ساس کل کر مدا تو مقصد پروگرام یہ زون تلکل گھس سرسی یتن زن ہز وادی ڈمو ڈوجن لہ کرگل امیچ گلوریس ہسٹری یت سنس یت سلک انڈسٹری ہزن یہ سلک انڈسٹری یسان بی تھی ات یہ ات گلوریس پیکٹس پہ ان زن پاسٹ مہاراجا کے وقت میں اس سے پہلے بھی انشاء اللہ رحمان سہ دہ آس نا دور زن سانو زن سن یت من انڈسٹری ہند لیڈنگ سائنس دان ٲسمت لیڈنگ زن ایکسٹینشن ورکرس ٲسمت سہ دہ دور انشاء اللہ وہ ان قریب آنے والا ہے کہ ہم اس انڈسٹری کی گلوریس گلوری کو ریسٹور کریں گے انشاء اللہ رحمان